مخالف سمت سے آنے والی گاڑی سے بچنے کے دوران پیش آنے والے حادثے میں ایک طالب علم کی جان لے لی۔ متوفق کے افراد خاندان اور راہ سے چلتی عوام نے جو یہ حادثہ اپنی آنکھوں سے دیکھا، بلدیہ اور سرکاری عہدیداروں پر اپنی سخت برہمی کا اظہار کیا۔ تفصیلات کے مطابق عدنان حسین ولد اشفاق حسین، جو نالج پارک کے اسکول میں دسویں جماعت کا طالب علم تھا، گزشتہ سال نہم جماعت کے امتحان پاس کر کر دہم جماعت میں جانے والا تھا، آج صبح اسکول بکس لانے کے لیے روانہ ہوا اور واپس آتے وقت مخالف سمت سے آنے والی گاڑی سے بچنے کی کوشش کرتے ہوئے ڈیوائیڈر سے ٹکرا گیا، جس کی وجہ سے سر پر گہرا زخم اور جسم سے زیادہ مقدار میں خون جانے کی وجہ سے عدنان حسین کی موت واقع ہو گئی۔ عدنان حسین کے افراد خاندان نے سرکاری عہدیدار اور بلدیہ کے اعلیٰ آفیسرز پر الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ ہر آئے دن بھودن روڈ پر کچھ نہ کچھ کام ہوتا رہتا ہے، جس سے ٹریفک ہمیشہ جام ہو جاتا ہے، کوئی ٹریفک آفیسر کبھی اس طرف توجہ نہیں دیتے۔ پولیس نے کیس درج کر لیا ہے، تحقیقات جاری ہے۔ ٹریفک پورے الٹے، آٹو الٹا، ٹریکٹر الٹا، بس الٹا، ایسا ہوتا ہے یار، بچہ مر گا ہمارا، آپ کو ایسا بچہ نہیں ہے ہمارا، اس کی ہاں نہیں ہے، کوئی نہیں ہے، ڈیوائیڈر ہے، ڈیوائیڈر بنا کے کیا رونا ہے، بڑے کرو بڑے کرو، یار ٹریفک والا کوئی نہیں ہے وہاں پہ، ٹریفک والا دیکھنے والا نہیں ہے، کیمرا لے کے پیچھے والا نہیں ہے، پہلے والا دیکھ کے چپٹ رہا ہے پہ، پہلے مشین قانونی ہے، جے سی بی مشین چلا دو، چلا ٹریفک والا تو رہنا نا، ٹریفک والے نہیں ہے ہمارا مرغا، آپ پولیس والا دیکھ کے آتے ہیں، انجان بھاگ رہا ہے، پولیس دیکھ کے ہم دے گئے وہاں پر، پورا والا الٹا جا رہا، کہیں قانون نہیں آ رہا وہاں پر، نالی کا وقت کر کے پورا روڈ پہ ڈال دیے، تو چلنے کے واسطے کوئی قانون نہیں ہے بھائی، نظام آباد میں کوئی ٹریفک نہیں ہے، کوئی قانون نہیں ہے، اتنی سر کی روڈ ہے، اتنے بڑے بڑے ڈیوائیڈر ڈیوائیڈر آئے وہاں پہ، تھوڑا بڑے کرو، بڑا بڑا ہو رہا ہے یار، ایک بار یہ ٹریفک پورا والا تو رہنا نا روڈ نہ دو، کہیں کا قانون ہو رہا ہے، وہ روز دیکھ رہے ہیں وہاں پہ، نہیں کل ٹریفک جام ہو، دو گھنٹے ہم صاف کریں، انڈر کرنے والا ہم صاف کریں ٹریفک کو، کل دو گھنٹے ٹریفک جام ہو گئے، گھر والا بیچ میں کھڑا ہو کے گھر آ کے ہم رہا، پولیس والا کوئی نہیں آ رہا، ہم نے کل کھود کے رہے ہیں، پولیس والا آٹھ دن ہوگا ابھی تک ہم کلیئر کرے گا، کوئی نہیں بیٹھے وہاں پہ، پورے رانگ سائڈ جا رہے گھر کے، نو بجے کرینا رانگ سائڈ، سب آٹھ رانگ سائڈ، بلدیہ کا ہوا نالی نکالے پوری روڈ پہ رکھے، آپ سینٹرل روڈ پہ آپ رپورٹ کریے، سینٹرل روڈ پہ نہیں ہے، آپ کو بندے چلنے کے واسطے والا نہیں ہے وہاں پہ، آپ ڈیوائیڈر بنائے مگر آپ کے واسطے کوئی سروس نہیں ہے، آج بچہ مر گیا اس کی وجہ سے، آپ لوگوں کے ریزن ہے وہ، آپ لوگ ڈالو لاپرواہی کی وجہ سے، روڈ ڈالو یہ ڈالو ہر روز ڈالو، یہ گاڑی بناؤ اس کی نہیں بناؤ، روڈ یہ میونسپل ہونا، یہ رپورٹ پہ ٹریفک والے ہونا، ٹریفک والے مین ہونا، پورا نوٹڈ ہونا، یہ لوگ ٹریفک والے اور پوری نالی کا سینٹرل میں کچرا ڈال دیا، صاف صفائی نہیں کرے اب تک، جس کی وجہ سے ایک طرف سے گاڑی آ نہیں سکتی اور نہ ایک طرف سے جا سکتے، اور وہاں سے جو روڈ نکلنا ہے یہ بچے کا ریزن وہی ہے انتقال واسو، تو گاڑیاں ایک دوسرے سے ٹکرا گئے، جس کی وجہ سے حد سے زیادہ پرابلم میونسپل کارپوریشن اور ٹریفک پولیس والوں کی، دوسری طرف سے گاڑیاں آ رہے ہیں آپ نوٹ نہیں کر رہے، آپ نوٹ کر رہے سو لوگوں کو فائن مار رہے، فائن آپ کی سروس کیا ہے، فائن مارنا آپ کی سروس نہیں ہے، آپ جو کام کر رہے ہیں وہ چیز کو نوٹ کرو، دوسری طرف سے گاڑی آ رہی ہے آپ نوٹ ہی نہیں کر رہے، یہ سروس یہ ٹریفک والے بالکل اس طرف خیال رکھنا چاہیے اور یہ لوگوں کو اس میں لانا چاہیے، اور میونسپل کی سب سے بڑی غلطی ہے میونسپل کارپوریشن، وہاں پر ورک کرے بیچ میں لا کے کچرا ڈال دیے، آپ صفائی نہیں کر سکتے۔